اللہ تعالیٰ کا فرمان حدیث پاک میں انا عند ظن عبدی بی، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا کہ میں اپنے بندے کے گمان کے قریب ہوں، تو اس سے اچھا گمان رکھا جائے، یعنی چاہے بندہ کتنا ہی گناہگار ہو، اگر اس نے یہ فائنل کر لیا نا اپنے ذہن یار میں تو گناہگار ہوں مجھے اللہ نہیں بخشے گا، پھر تو سمجھو یہ گیا، کہ اللہ کی رحمت کو تھوڑا سمجھتا ہے، محدود سمجھتا ہے، نہیں، اللہ کی رحمت لامحدود ہے۔ تو گناہ کرے بھی اگر کوئی کرتا ہو، کرنا نہیں چاہیے، گناہ سے ذرا بچنا چاہیے، کہ بے باکی تو بہت برباد کن ہوتی ہے، اگر بتقاضا بشریت گناہ ہو گیا تب بھی اللہ تعالی کی رحمت سے نظر نہ ہٹائے، مایوس نہ ہو، تو ڈرتا رہے، توبہ کرتا رہے، بچتا رہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔